बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाजरीन, जैसा कि मैंने इससे पहले एक वीडियो बनाई जिसमें इमाम महदी अलैहिस्सलाम की गैबत को कुरान से आपके सामने कुछ आयात पेश की, जिनमें इमाम महदी अलैहिस्सलाम की गैबत का ज़िक्र मिलता है। आज भी इसी ही सिलसिले में मैं आपके सामने इमाम महदी अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक़ कुरान से कुछ आयात पेश करूँगा, ताकि वो भाई जो अक्सर ये मैसेज करते हैं कि हमको कुरान से इमाम महदी अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक़ कुछ आयात बताएं, तो आज मैं उन आयात को ही अपने उन भाइयों के लिए इस वीडियो के अंदर आपके सामने पेश करूँगा, ताकि हम सब लोग ये जान लें कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम का ज़िक्र कुरान की किन किन आयात के अंदर मौजूद है। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके सामने 4 आयात जो मुख्तलिफ 4 सूरों से होंगी वो आपके सामने पेश करूँगा। इनमें सबसे पहली जो आयत है जो मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ, ये सूरह बकरा की आयत नंबर 210 है। अभी आप स्क्रीन पर इसको मुलाहिज़ा करेंगे और उसके बाद मैं ये कोशिश करूँगा कि उसके ऊपर जो जो बात है वो आपके सामने पेश करूँ, ताकि साहिबान अक़ल और साहिबान इल्म जो है उसकी तहक़ीक़ कर सके। तो आए सबसे पहले हम सूरह बकरा की आयत नंबर 210, ये देख रहे हैं, आपको सामने नज़र आ रहा है, हाल यंज़ुरूना इल्ला। ये आयत जो है सूरह बकरा की आयत नंबर 210 है। इसका तर्जमा आपकी आंखों के सामने है। ये तर्जमा किसी शिया का तर्जमा नहीं है, ये बरादरान अहले सुन्नत का किया हुआ तर्जमा है। और इसमें ये तर्जमा मिल रहा है, क्या वो इसी बात के मुंतज़िर हैं कि बादलों के साइबानों में अल्लाह आ जाए और फरिश्ते भी, और किस्सा तमाम हो जाए तो सारा काम अल्लाह ही की तरफ लौटाए जाएंगे। नाज़रीन, इस आयत के अंदर आपने देखा और बड़े साफ अल्फाज में ये मिल रहा है, क्या वो इस बात के इंतज़ार में है कि बादलों के साइबानों में अल्लाह जो है आ जाए। आगे इन्होंने ब्रैकेट लगा के का अजाब लिखा है, हालांकि आयत के अंदर लफ्ज़ अजाब का जिक्र मौजूद नहीं है, बल्कि साफ साफ जो इन्होंने तर्जमा किया यही तर्जमा है, क्या वो इसी बात के मुंतज़िर हैं कि बादलों के साइबान में अल्लाह आ जाए और फरिश्ते भी। नाज़रीन, ये आयत यकीनन हवाला मैंने आपको दे दिया, सूरह बकरा आयत नंबर 210 है। यकीनन जो भी मुसलमान है सबका ये अकीदा है कि आने और जाने की सिफ़त जो है ये मखलूक की सिफ़त है, अल्लाह की सिफ़त नहीं है। आया उस जगह जाता है जहाँ पहले मौजूद ना हो। तो हम ये सवाल करेंगे, अगर कोई इस आयत में अल्लाह के लिए ये आयत लेगा तो क्या अल्लाह पहले मौजूद नहीं, जो अल्लाह कह रहा है कि क्या वो इस इंतज़ार में कि अल्लाह बादलों के साइबान में आ जाए? तो यकीनन मुसलमान इस बात पर यहाँ अपने अकल को दौड़ाएंगे और ये जान लेंगे कि यकीनन ये आयत अल्लाह के लिए नहीं है, क्योंकि अल्लाह में आने और जाने की सिफ़त नहीं, ये सिफ़त मखलूक की सिफ़त है। आया वहाँ जाता है जहाँ पहले मौजूद ना हो। तो यहाँ ये आयत ख़ुद दलील है कि इसमें अल्लाह अपनी बात नहीं कर रहा। और दूसरी बात, बादलों के साहिबान में, यानी यहाँ पर अल्लाह बादलों पर सवार होने की बात हो रही है। इन्होंने साहिबान लिखा है, हालांकि आयत का जो सही तर्जमा है वो ये है कि क्या ये इस इंतज़ार में कि अल्लाह बादलों पर सवार होकर आ जाए। और सवार होना भी ये अल्लाह की सिफ़त नहीं है, ये मखलूक की सिफ़त है। तो नाज़रीन, इस आयत को पेश करने का जो मकसद है वो ये है कि इस आयत में भी जो आने वाला है और जिसका अल्लाह ज़िक्र कर रहा है वो अल्लाह ख़ुद नहीं, बल्कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम हैं। तमाम मुसलमानों के यहाँ जो किताबें हैं हदीस की, उन तमाम में ये मिलता है कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम के साथ जो है वो बादल भी उनके साथ होंगे, बादलों के टुकड़े। तो कुछ हदीसों में ये मिलता है कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम बरादरान अहले सुन्नत की बड़ी बड़ी किताबें जो हैं उनके अंदर हवाले में आपके सामने पेश कर देता हूँ, जिनमें आपके पास अलकौल मोतबर फ़ी इमाम अल मुंतज़िर अल्लामा ताहिरुल क़ारी साहब की लिखी हुई है। इसके अलावा इस्लाम में इमाम महदी अलैहिस्सलाम का तसव्वुर डॉक्टर मोहम्मद यूसुफ साहब की लिखी हुई है। इसी तरह नईम इब्न हमाद की किताब अल फितन, उसके अंदर ये मुसलसल मुकम्मल एक बाब है जिसके अंदर
امام مہدی علیہ السلام کے متعلق یہ بتایا گیا ہے کہ ایک بادل کا ٹکڑا امام مہدی علیہ السلام کے سر پر سایہ فکن رہے گا۔ تو اس آیت کے اندر جو ذکر ہو رہا ہے بادلوں پر سوار ہونے کا، تو یہ کسی اور کی بات نہیں، یہ آیت امام مہدی علیہ السلام کے لیے ہے، اور امام مہدی علیہ السلام جو ہے وہ بادلوں پر سوار ہو کے جہاں چاہیں گے سفر کریں گے۔ جس طرح حضرت سلیمان علیہ السلام کا تخت ہوا میں اڑتا تھا، اسی طرح امام مہدی علیہ السلام کا اللہ کی طرف سے جو قدرت ان کو طاقت عطا ہوئی ہے اس آیت کے ذیل میں بھی کہ وہ بادلوں پر سوار ہوں گے۔ تو یہاں اللہ سوار ہوتا نہیں ہے، نہ اللہ کی یہ صفت ہے کہ وہ اللہ بادلوں پر سوار ہوئے اور پھر وہ نیچے آئے۔ آنا اور جانا یہ اللہ کی صفت نہیں ہے، کیونکہ آیا اس جگہ جاتا ہے جہاں پہلے موجود نہ ہو۔ تو مسلمانوں سے یہ گزارش ہے کہ پہلے یہ ثابت کرو اللہ کہاں موجود نہیں۔ یہ آیت تھی سورہ بقرہ کی۔ اب میں چاہوں گا کہ میں آپ برادران کے سامنے جو ہے آپ کے سامنے کچھ اور آیات بھی پیش کروں تاکہ ہم مزید بھی ان کو دیکھ سکیں۔ اور یہ ساری آیات جو ہے پیش کرنے کا جو مقصد ہے وہ آپ کے سامنے ابھی واضح ہو جائے گا۔ میں چاہوں گا کہ آپ کے سامنے سب سے پہلے ان آیات کو دیکھیں۔ یہ آیات جو آپ کو نظر آ رہی ہیں، ان آیات کے اندر اب یہ سورہ اعراف ہے، آیت نمبر 71 ہے، سورہ یونس 10 نمبر سورہ ہے، 20 نمبر آیت ہے، سورہ یونس آیت نمبر 102۔ یہ تین آیات ہیں جو آپ کی آنکھوں کے سامنے ہیں ناظرین، آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس کی سورہ یونس کی 10 نمبر سورہ کی 20 نمبر آیت جو ہے وہ ابھی میں آپ کے سامنے تلاوت کرنے جا رہا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَيَقُولُونَ لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ آيَاتٌ مِّن رَبِّهِ فَقُلْ إِنَّمَا الْغَيْبُ لِلَّهِ فَانْتَظِرُوا إِنِّي مَعَكُم مِّنَ الْمُنتَظِرِينَ۔ ناظرین یقیناً یہ آیت آپ کی آنکھوں کے سامنے ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ تم پر نازل کیوں نہیں ہوتی اللہ کی کوئی آیت، اور اللہ کہہ رہا ہے بس تم کہہ دو فَقُلْ إِنَّمَا الْغَيْبُ لِلَّهِ کہ سارے کا سارا غیب اللہ کے لیے ہے، فَانْتَظِرُوا إِنِّي مَعَكُم مِّنَ الْمُنتَظِرِينَ کہ تم انتظار کرو، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں ہوں۔ ان تینوں آیات کی آیات کا آخری ٹکڑا آپ کو نظر آ رہا ہے، فَانْتَظِرُوا إِنِّي مَعَكُم مِّنَ الْمُنتَظِرِينَ۔ پھر دوسری نیچے دیکھیں، فَانْتَظِرُوا إِنِّي مَعَكُم مِّنَ الْمُنتَظِرِينَ۔ تیسری آیت کو دیکھیں، إِنِّي مَعَكُم فَانْتَظِرُوا إِنِّي مَعَكُم مِّنَ الْمُنتَظِرِينَ۔ ناظرین یہ تینوں سورہ یونس کی 2 آیات ہیں، سورہ اعراف کی 1 آیت ہے۔ یہ 3 آیات آپ کی آنکھوں کے سامنے، آپ خود گواہ بن گئے کہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے وہ کیوں نہیں آتی وہ آیت۔ تو اللہ کہہ رہا کہ ان کو جواب دو کہ غیب تو سارے کا سارا اللہ کے لیے ہے، تم انتظار کرو اور میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں شامل ہوں۔ اے رسول کہہ دو ان سے کہ میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں شامل ہوں۔ اب یہ پس منظر آپ نے دیکھ لیا، میں نے سورہ بقرہ سے شروع کیا، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 210 سے، جس پر وہ آیت واضح موجود ہے کہ کیا یہ اس انتظار میں ہے کہ اللہ بادلوں پہ سوار ہو کے آ جائے، اور اس پر میں نے آپ کے سامنے چند تفصیلی جملے بول دیے، اور آیت خود دلیل ہے کہ یہ اللہ کے لیے نہیں ہے، اللہ بادلوں پر سوار نہیں ہوتا، اور یہ صفت اللہ کی نہیں ہے، اور اللہ میں آنے جانے کی صفت نہیں ہے، یہ صفت بھی مخلوق کی ہے۔ تو اس آیت سے بھی ثابت ہوا کہ یہ امام مہدی علیہ السلام کے متعلق ہے، اور یہ آیات جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں 3 سورہ یونس کی اور سورہ اعراف کی، تو اس کے اندر بھی فَانْتَظِرُوا إِنِّي مَعَكُم مِّنَ الْمُنتَظِرِينَ کا جو جملہ ہے ان تینوں آیات میں مسلسل آیا ہے۔ تو یہاں پر بھی امام مہدی علیہ السلام کے متعلق ائمہ اہل بیت علیہ السلام کی حدیثوں میں ان 4 کی 4 آیات، یہ جو 4 آیات میں نے پیش کی ہیں، ان 4 کی 4 آیات کے اندر ائمہ اہل بیت علیہ السلام سے یہی ملتا ہے کہ یہاں اس سے مراد بادلوں پہ سوار ہو کے آنے والا کوئی اور نہیں، یہ امام مہدی علیہ السلام ہے۔ شیعہ تفاسیر کی جتنی کتابیں ہیں یہ 4 آیات میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہوئی ہیں، شیعہ تفاسیر کے اندر جائیں اور ان 4 کی تفسیر دیکھیں۔ ائمہ اہل بیت علیہ السلام سے واضح الفاظ میں یہ موجود ہے کہ یہاں اس سے مراد امام مہدی علیہ السلام ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔